بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی تکلیف یا بیماری میں مبتلا ہوتے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کلمات کو پڑھ کر دم کرتے تھے. صحیح مسلم حدیث نمبر 5699. بسم اللہ یبریکا, اللہ تعالیٰ آپ کو تندرست کرے گا, ومن کلیا اور ہر بیماری سے یشفیکا آپ کو شفا دے گا, ومن شر حاسدنا اور حسد کرنے والے کے شر سے, اذا حسد جب وہ حسد کرے, وشر کل ذی عین اور ہر بری نظر والے کے شر سے آپ کو پناہ میں رکھے گا. آمین. بسم اللہ یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین. آمین. بسم اللہ یبریک ومن کل داء یشفیک ومن شر حاسد اذا حسد وشر کل ذی عین. آمین. جزاک اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین. 11/1/2022. اللہ اکبر.